السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہو سب؟ الحمد للہ، آپ بھائیوں کو مدر دکھا رہا ہوں، اردو والے ایک نمبر خوبصورت کوالٹی میں، 3 سے 4 مہینے اور 3 مہینے کنفرم عمر ہے ان کی الحمد للہ، کل ٹوٹل 24 ہیں، ان میں 5 فیمیل ہیں، 19 میل ہیں ٹوٹل، اور ٹوٹل کی قیمت بتائیں گے بالکل سستے اور خاصے ریٹ میں، انشاء اللہ سے خوبصورت کوالٹی میں انشاء اللہ سے، اور بہت ہی پیارے، اس میں ککے بھی ہیں، کچلے بھی ہیں، سارے ویڈیو دیکھیں تک ان شاء اللہ۔ او یار ایک دکھا لو، یہ دیکھیں نا، الحمد للہ سے آپ کو ٹوٹلی مندرے دکھاؤں گا، یہ دیکھیں نا ماشاء اللہ سے بہت ہی پیارے ہیں اور خوبصورت کوالٹی میں ہیں، ایک سے پاڑ کے ایک، اور الحمد للہ سے ککے بھی ہیں، کجلے بھی ہیں، ایک ایک دکھا پر نکال ککا، یہ دیکھیں نا الحمد للہ سے، چہرے دیکھیں ان کے اور بہت ہی پیارے چہرے ہیں اور خوبصورت کوالٹی میں ہیں ماشاء اللہ سے، یہ ککا بھی ہے اور یہ جوڑا دیکھیں، نکوڑے دیکھیں ان کے ماشاء اللہ سے، اور الحمد للہ بہت ہی پیاری چیزیں ہیں، ان میں 5 فیمیل ہیں اور 19 میل ہیں، الحمدللہ ٹوٹل زبردست ہے اور الحمدللہ سے خوبصورت کوالٹی میں ہیں، اور ساروں کی قیمت بھی آپ کو بتا دیتا ہوں انشاءاللہ سے، ٹوٹلی جتنی کھڑے ہوئے ہیں یہ دیکھیں نا، الحمدللہ چیزیں دیکھیں، خوبصورتی چیک کریں ساروں کے، پہلے آپ کو چہرے دکھائیں گے اور پھر ان کو انشاءاللہ سارے آپ کو لاڈ دکھائیں گے، پورا یہ پورا لاڈ ہے، انہیں اکٹھے کرا یار، سٹو اکٹھے تھے، 12,500 روپے میں ملے گا آپ کو ایک دانا، 12,500 روپے کا، یہ دیکھنا 3 سے 4 مہینے کی عمر میں، 3 سے 4 مہینے کی عمر میں ٹوٹلی 24 دانے ہیں اور سارے کے سارے اچھے اور سارے خوبصورت کوالٹی میں ماشاءاللہ سے، 5 فیمیل ہیں باقی میل ہیں، یہ دیکھنا مندرے ہیں سارے خوبصورت ہیں، اچھی چیزیں ہیں، اچھی کوالٹی ہے، ٹوٹل 24 دانے ہیں، ان میں جو ہے نا میل اور فیمیل 5 ہیں میل 19 ہیں، یہ دیکھیں نا سارے خوبصورت مندرے، اچھی نسل والے ہیں اور 12,500 روپے میں ایک دانہ ہے، یہ ٹوٹل 24 دانے ہیں اور یہ سردی گرمی برداشت کرنے والی چیزیں ہیں، اس طرح کی چیزیں خاص کوالٹی میں ہوتی ہیں، اس طرح کی چیزیں ماشاءاللہ اچھا منافع آپ کو دیں گی، اچھی پلیں گی ماشاءاللہ، اچھی خوراک، جو چیز ڈنگر نہیں کھاتا یہ بھیڑا مال یہ کھاتا ہے، آپ کو جتنے لاڈیں چاہیے، 50 چاہیے 100 چاہیے 200 مندرا چاہیے تو آپ ہمارے فارم پہ بھی وزٹ کر سکتے ہیں، ضرور آئیں ہمارے فارم پہ، تو ادھر آپ کے ساتھ اچھا ریٹ ہوگا، اچھی چیزیں ہوں گی، اگر آپ ادھر نہیں آ سکتے تو آن لائن منگوا سکتے ہو، کوئی ٹینشن نہیں ہے، یہ دیکھیں نا سارے مندرے اچھے ہیں اور سارے خوبصورت بھی ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک اچھا مندرا ماشاءاللہ سے، یہ سیٹ ہے پورا ہمارے پاس 24 دانوں کا، آج تاریخ ہے 16 اور 15 12 مہینہ 2019 ہے، یہ دیکھیں نا ریٹ اس طرح کا کوئی بھی نہیں دے گا آپ کو، جہاں چلے جاؤں اس طرح کے بڑے جانور چن چن کے میں نکالیں آپ سب بھائیوں کے لیے، اور یہ بہت ہی زبردست لاڈ ہے اور خوبصورت کوالٹی میں ماشاءاللہ، سارا لاڈ اچھا لاڈ ہے ماشاءاللہ، پوتے ناک میں الحمدللہ، یہ چیزیں دیکھیں نا الحمدللہ، یہ دیکھیں سارے مندرے اچھے ہیں، سورے زبردست سستا لاڈ ہے،